محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں۔ اگلا مصرع تھوڑے واسطے، آتے ہیں وہی، آتے ہیں وہی، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ بولو، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، بس آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ اور جس محبت سے بانی محفل نے یہ محفل سجائی ہے، وہ لوگ، ارے یہ لوگ خدا شاہد، قسمت کے سکندر ہیں، قسمت کے سکندر ہیں۔ کون؟ جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں، جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں۔ بولو، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، بس آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، سرکار بلاتے ہیں۔ زید بھائی، جی بسم اللہ، بات وہ کر رہا ہوں جس کو اگر کوئی دل سے سنے تو خاموش نہیں بیٹھے گا، بلکہ سخی دل بندہ ہاتھوں کو بلند کر کے ان ہستیوں کے نام پہ فدا ہو کے، اس نسبت کے نام پہ فدا ہو کے کہے گا سبحان اللہ۔ پنجتن کے گھرانے کی عظمت تو ذرا دیکھو، عظمت تو ذرا دیکھو، سر نیز پہ ہے، سر نیز پہ ہے، پھر بھی قرآن سناتے ہیں، سر نیز پہ ہے، پھر بھی قرآن سناتے ہیں۔ بولو، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن